बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाजिर है और आपसे रिक्वेस्ट कि अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें। जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कीजिएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। यूएई में बिलूम और ख़ास तौर पर दुबई में इन दिनों एक्सपर्ट्स और उनमें ख़ास तौर पर पाकिस्तानी बड़ी तादाद में जॉबलेस हो रहे हैं। ना सिर्फ जॉबलेस हो रहे हैं बल्कि वहाँ से पाकिस्तान मुंतकिल होने पर मजबूर हैं। अब यहाँ पर मैं ये वाज़ेह करता चलूँ कि जब ये मैं जॉबलेसनेस की बात करता हूँ या बेरोज़गारी की बात करता हूँ तो वो मैं लेबर क्लास के लिए नहीं करता, बल्कि ये जो वहाँ पे छांटी की जा रही है, ले ऑफ किया जा रहा है, जो भी आप उसको नाम दे दें, वो मिड लेवल और सीनियर लेवल के जो लोग हैं और ख़ास तौर पर फाइनेंशियल सेक्टर जिसे हम बैंकिंग सेक्टर भी कहते हैं, इसके अलावा हॉस्पिटैलिटी सेक्टर है जैसे होटल इंडस्ट्री है, वहाँ पर जो मिड लेवल के जो लोग थे या जनरल मैनेजर्स थे होटल में, या होटल्स की जो ओनर कंपनियां हैं, जो कॉरपोरेशंस हैं, उनमें एग्जेक्टिव लेवल के जो लोग थे, उनको बड़ी तादाद में जॉबलेसनेस या बेरोज़गारी का सामना है। उनको ले ऑफ किया जा रहा है और मैं ज़ाती तौर पर ये जानता हूँ कि गुज़श्ता तकरीबन जब से इस साल का आगाज़ हुआ है, बावजूद इसके कि दुबई इकानमी जो वहाँ का एक डिपार्टमेंट है, इसके अलावा दुबई के जो रूलर हैं, जो यूएई के वज़ीर आज़म भी हैं और नायब सदर भी हैं, शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मखतूम, इस तरह दुबई के जो वली अहद हैं शेख हमदान, वो ये कहते हैं कि जनाब इस वक्त दुबई की इकानमी एक मरतबा फिर ऊपर जा रही है, इसमें कोई शक नहीं है। एक्सपो 2020 ने दुबई की इकानमी में एक बहुत बड़ा रोल अदा किया। एमिरेट्स एयरलाइन दोबारा अपने कदमों पर खड़ी हो चुकी है, बावजूद इसके कि तकरीबन $3.5 अरब की रकम उसको दी गई कोविड के दौरान। ये हुकूमत दुबई की जानब से दी गई और ज़ाहिर है ये दुबई के हुक्मरानों की अपनी एयरलाइन है, जिसे दुबई की एयरलाइन कहा जाता है। बुनियादी तौर पर ये दुबई के हुक्मरानों की एयरलाइन है। ना सिर्फ ये एयरलाइन दुबई के हुक्मरानों की है, बल्कि जो दुबई में जितने भी एयरपोर्ट्स हैं वो भी तमाम के तमाम दुबई के हुक्मरानों की ज़ाती मलकियत है या उनकी कंपनी की मलकियत, आप समझ लें। अब सूरत हाल ये है कि वो लोग जो बैंकिंग सेक्टर में हायर पोजीशंस पर थे, एग्जेक्टिव पोजीशन पर थे, या मिड लेवल जो मैनेजर लेवल के जो लोग थे, उनको बड़ी तादाद में ले ऑफ किया जा रहा है। दूसरी बात यह है कि वहाँ पर जिन लोगों को ले ऑफ किया जाता है, आमतौर पर उन्हें 6 महीने की सैलरी दे दी जाती है। उनको ये कहा जाता है कि 1 साल तक हम आपका जो रेजिडेंस वीज़ा है वो उसको रिवोक नहीं करेंगे, 6 महीने तक या 1 साल तक हम आपको हेल्थ इंश्योरेंस भी प्रोवाइड करेंगे। वो इसलिए ये सहूलियात देते हैं कि वो लोग जो अपनी फैमिलीज़ के साथ, बच्चों के साथ वहाँ पे शिफ्ट होते हैं, उनके बच्चे दुबई में स्कूल या कॉलेजेस या तालीमी अदारों में ज़ेर तालीम होते हैं, तो वो ये चाहते हैं कि जनाब ये लोग फौरी तौर पर इनके लिए कोई प्रॉब्लम ना हो डिसलोकेशन की वजह से। डिसलोकेट से मुराद ये कि वो दुबई से किसी और मुल्क को मुंतकिल होने में परेशानी का सामना ना करना पड़े। और इन बिटवीन यानी अगर 1 साल तक उनका वीज़ा रिवोक नहीं किया जाता, उसको कैंसिल नहीं किया जाता, 6 महीने तक 6 महीने की तनख्वाह उन्हें लंप सम दे दी जाती है। उसके बाद ये भी कह दिया जाता है बज़ औक़ात कि जी 6 महीने तक आपकी हेल्थ इंश्योरेंस रहेगी, 6 महीने तक या 1 साल तक हेल्थ इंश्योरेंस रहेगी, ये डिपेंड करता है, या उनके बच्चों की स्कूल की फीसें हम अदा करेंगे। इस दौरान आप अपने लिए कोई नई जॉब तलाश कर लें। अब एक नेचुरल सी फितरी सी बात है, एक शख्स, मैं मिसाल के तौर पर आपके सामने ये बात पेश कर रहा हूँ और यकीनन वो लोग जो मेरी वीडियो देखेंगे जो इस प्रोसेस से गुजर चुके हैं वो इसकी तायीद करेंगे कि एक शख्स जो दुबई में गुज़श्ता 20 साल से मुकीम है, 10 साल से मुकीम है, वहाँ पर वो सैलरी ले रहा है 20,000 दिरहम महाना। ये मिसाल के तौर पर मैं आपके सामने रख रहा हूँ, 20,000 रुपये महाना, 20,000 दिरहम महाना वो सैलरी ले रहा है। उसके अलावा उसको हाउस रेंट मिल रहा है
اب وہ ہاؤس رینٹ جو ہوتا ہے وہ اکثر لوگ اس طرح کرتے ہیں کہ وہ مارگیج کروا کے اپنے لیے گھر یا اپارٹمنٹ خرید لیتے ہیں، اس کی پیمنٹ کرتے رہتے ہیں ساتھ ساتھ 2-4 ہزار درہم پر منتھ جو بھی ہے، گاڑی کا الاؤنس ملتا ہے، بچوں کی تعلیم دی جاتی ہے، اس کے لیے اخراجات دیے جاتے ہیں، ہیلتھ انشورنس جس طرح میں نے بتایا۔ اب اس شخص کو نوکری سے نکال دیا جائے 6 مہینے کی تنخواہ دے کر، اور باقی جس طرح میں نے معاملات آپ کے سامنے بیان کیے وہ ساری سہولیات دے کر یا مراعات دے کر، اور اس کے بعد اسے کہا جائے کہ وہ نئی نوکری تلاش کرے۔ اب وہ جب مارکیٹ میں جاتا ہے تو اب اس کی ایکسپیکٹیشنز وہی ہوتی ہیں، توقعات وہی ہوتی ہیں کہ اس کو اب 20,000 اگر نہیں تو کم از کم 18,000 کی نوکری ملے، یا اگر 20 نہیں تو 25 کی ملے۔ یہ ایک انسانی فطرت ہے، کیونکہ اب پوری دنیا کی طرح یو اے ای میں بھی مہنگائی میں کافی زیادہ اضافہ ہو رہا ہے، اور وہاں پہ بھی حالانکہ یو اے ای تیل پیدا کرنے والا ملک ہے، وہاں پر بھی پیٹرول کی پرائسز دن بدن بڑھتی جا رہی ہیں۔ یعنی آج جب میں آپ سے مخاطب ہوں 1 جولائی کو، تو ایک مرتبہ پھر وہاں پر پیٹرولیم کی پرائسز کو بڑھا دیا گیا ہے۔ پاکستانی روپوں میں تقریباً وہاں پہ بھی پیٹرول اتنے کا ہی ہے جتنا اس وقت پاکستان میں ہے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ پاکستان میں پیٹرول کی جو قیمتیں بڑھائی گئی ہیں وہ جسٹیفائیڈ ہیں یا وہ جائز ہیں، یہ الگ بحث ہے۔ اب ظاہر ہے پاکستان تو پیٹرول پیدا نہیں کرتا۔ اب وہاں پہ صورتحال یہ ہے کہ وہ لوگ اب ان کو آگے اگر کوئی ان کے ایکسپیرینس یا اس کے مطابق کوالیفیکیشن کے مطابق جو جاب آفر ہوتی ہے، وہ انہیں کہتے ہیں کہ آپ 8,000 روپے پہ 10,000 روپے پہ کر لیں، ہمارے ساتھ معاہدہ کر لیں، کانٹریکٹ سائن کر لیں۔ اب وہ شخص جس کا لیونگ سٹینڈرڈ ادھر ہے، اس کو یہ کہا جائے کہ آپ اپنے لیونگ سٹینڈرڈ کو ادھر لے آئیں، 60% آپ کی تنخواہ میں کمی ہو جائے گی، آپ کے گھر کا کرایہ پورا نہیں ہوگا، آپ کے بچوں کی سکولنگ کے جو اخراجات ہیں وہ پورے نہیں ہوں گے، دیگر جو آپ کے جو اخراجات آپ اپنے گھر والوں کو، اہل خانہ کو، جو بھی آپ کے معاملات ہیں، وہ جب آپ سمجھتے ہیں کہ یہ اب اس میں پورے ہونے والے نہیں، تو بالآخر وہ لوگ بامر مجبوری اپنے وہ گھر بیچ کر، گاڑیاں بیچ کر، سامان اونے پونے داموں بیچ کر اب وہ پاکستان منتقل ہو رہے ہیں۔ اور پاکستان میں جو جاب مارکیٹ میں جو جابز کی سچویشن ہے وہ آپ سب کے سامنے ہے۔ جو لوگ پہلے ہی پرائیویٹ کارپوریشنز میں نوکریاں کر رہے تھے، چاہے وہ ملٹی نیشنل ہو، چاہے وہ ڈومیسٹک کمپنیاں ہوں، کارپوریشنز ہوں، پہلے ہی ان کی جاب پہ وہ 30% کووڈ کی وجہ سے کٹ لگ گیا تھا۔ اب کچھ کمپنیوں نے وہ جو کٹ لگا تھا 30% اس کو بڑھا دیا ہے، لیکن پاکستان میں انفلیشن، ڈالر روپی پیرٹی کو اگر آپ دیکھیں تو اگر ایک شخص 1 لاکھ روپیہ 3 سال پہلے تنخواہ لے رہا تھا اور آج بھی اس کی تنخواہ 1 لاکھ ہے، یہ 1,10,000 ہو گئی ہوگی، لیکن اس کے جو اخراجات ہیں وہ پہلے کی نسبت کم از کم 50 گنا زیادہ ہو چکے ہیں، 50% گنا نہیں، 50% وہ زیادہ ہو چکے ہیں۔ سیلری اس کی وہی ہے، اور اس وقت اگر ڈالر 125 روپے کا تھا، آج ڈالر 205 روپے کا ہے۔ اس وقت اس کی بجلی کا بل اگر 5,000 روپے آتا تھا، آج اس کی بجلی کا بل 10,000 روپے آتا ہے۔ اس وقت پیٹرول کی پرائسز اگر 150 روپے تھی تو آج پیٹرول کی پرائسز آپ کے علم میں ہے کہ 250 کے قریب ہے۔ تو یہ ساری چیزیں مل ملا کے تو وہ جو ایکسپیرٹس جو وہاں سے بڑی مقدار میں، تعداد میں، آپ جو بھی کہہ لیں، ترسیلات زر پاکستان بھجواتے تھے، اور آپ کے علم میں ہے کہ یو اے ای دنیا کا دوسرا بڑا ملک ہے جہاں سے پاکستان میں سب سے زیادہ ترسیلات زر آتی ہیں آفٹر سعودی عربیہ اینڈ امریکہ۔ اب یہ ساری صورتحال ایسی ہے کہ اس سے انڈائریکٹلی پاکستان کو نقصان پہنچ رہا ہے۔ ایک نقصان تو یہ کہ وہاں سے جو ریمیٹنسز آتی تھیں ان میں خدا نخواستہ کمی واقع ہو سکتی ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ لوگ جو پاکستان میں آئیں گے تو وہ پاکستان کی اکانومی پر اس طرح سے بوجھ ہوں گے، اکانومی پر تو بوجھ نہیں ہوں گے، ظاہر ہے وہ کچھ نہ کچھ کما کر لائیں گے، یہاں پر کاروبار کریں گے، انویسٹمنٹ کریں گے، لیکن پاکستان میں وہ بھی بے روزگاری کا سبب، بے روزگاری میں اضافے کا سبب بنیں گے۔ اگر 10,000 لوگ باہر سے بے روزگار ہو کر پاکستان آئے گا، یہاں پر جابس کے لیے اپلائی کرے گا تو اس کو نہیں ملے گی، یا اس کو ملے گی تو وہ بندہ جو پاکستان میں آلریڈی جاب کے لیے امید لگا کر بیٹھا ہے اس کو نہیں ملے گی۔ تو یہ ایک ایسا ایفیکٹ ہے جو بہرحال
پاکستان کی اکانومی پر ہو رہا ہے. اور لیکن اس وقت صورتحال یہ ہے کہ آپ یقین کیجئے کہ دبئی میں جو بھی ایگزیکٹو لیول کے جو لوگ ہیں ان کو شدید مشکلات اور پریشانیوں کا سامنا ہے. اللہ کرے ان کی یہ مشکلات اور پریشانیاں دور ہوں، لیکن باوجود پاکستانیوں کو وہاں سے ایگزیکٹو پوزیشن سے فارغ کیا جا رہا ہے. فی الحال اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. خدا حافظ.